अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेरे साथ मौजूद हैं ईसा नकवी साहब। आज की इस वीडियो में हम ईसा नकवी साहब से ये पूछेंगे कि इस्लामाबाद में शहर इक़्तिदार में जो ख़बरें आ रही हैं, बिलखसूस 8 सितंबर को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होने जा रहा है, उससे कबल बहुत से लोग ये दावा कर रहे हैं कि मंजरनामा भी तब्दील हो सकता है, हवाओं का रुख तब्दील हो सकता है। क्या ऐसा हो रहा है ईसा नकवी साहब? क्या वाकई हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है? जो चेमगोइयाँ हम शहर इक़्तिदार में सुन रहे हैं और जिस तरह के बयानात आ रहे हैं अहम शख्सियात की जानिब से, जो बातें की जा रही हैं, उससे कहा जा रहा है कोई तब्दीली तो आ ही रही है। आपकी क्या राय है? देखें, राय के अलावा ज़ाहिर है कि एक बंदे की राय होती है, राय इतना मैटर नहीं करती। असल चीज़ है इन्फॉर्मेशन। मैं आपको बता देता हूँ कि इन्फॉर्मेशन डोमेन में इस वक्त किस किस्म की खिचड़ी बनी हुई है चीज़ों की, और उसमें से ज़रा छलनी लगाकर कोशिश करेंगे कि कोई एक ऐसा नतीजा निकालने की कोशिश करेंगे जो अगले कम से कम 4 या 5 दिन के लिए वैलिड हो। ठीक है। और मैं उसकी वजह ये बता रहा हूँ, उसकी वजह ये है अदील सरफराज साहब कि हम पाकिस्तान जो है वो ख़ास तौर पर जो लास्ट 2-2.25 साल हैं उसकी डेवलपमेंट्स को आप देखें ना, तो आपको एक एहसास बड़ा शिद्दत के साथ होता है कि पूरी दुनिया में आपको ममालिक किस तरीके से ऑपरेट करते हैं, हुकूमतें कैसे चलती हैं, आपको पता होता है कि उनके कुछ शॉर्ट टर्म गोल्स हैं, फिर मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स हैं, और पॉलिसी में जो है वो कंसिस्टेंसी नज़र आती है। यहाँ पर सूरत हाल ये है, मेरा ख्याल है कि फ़ैसला साज जो हैं वो जब रात को सो जाते हैं, सोने के बाद सुबह सवेरे जो भी बंदा उठता है वो उठने के बाद यूट्यूब देखता है, ट्विटर देखता है, फेसबुक देखता है, वहाँ पर शेयर की गई इंफॉर्मेशन को देखता है, हेडलाइंस देखता है टेलीविज़न की और अखबारों की सुर्खियाँ, और वो फैसला ये करता है कि आज से, यानी कि आज हमने इस मुल्क को इस तरीके से चलाना है। उसकी वजह से आपको कोई कंक्लूसिव चीज़ नज़र नहीं आती। देखिए, ये बहस क्यों शुरू हुई कि ये वैसे बदकिस्मती है हमारी। हाँ, कि हवाएं जो है वो तब्दील हो रही हैं। हवाएं तब्दील होने की जो थ्योरी है उसके फॉर और अगेंस्ट जो इस वक्त खबरें आ रही हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात, कहानी 22 अगस्त से अगर आप स्टार्ट कर लें तो 22 अगस्त को जो जलसा मुलतवी हुआ, मौखर हुआ या मनसूख हुआ तहरीक इंसाफ का, एक बात तो तय है कि उसमें मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का डाकिए वाला किरदार भी नहीं था। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, दे वर नाउ दिस इज ऑलमोस्ट सर्टन कि वो कम्प्लीटली अनअवेयर थे, इग्नोरेंट थे। उनको नहीं पता था कि अडयाला जेल का दरवाज़ा खोला जा रहा है, पैगाम रसानी हो रही है, और उस पैगाम रसानी के बारे में भी हमें यह पता चला, जो अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि राब्ता हुआ बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट से हुआ, और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो पैगाम है वो फिर पहुंचाया गया, और उस पैगाम के नतीजे में ये फैसला हुआ कि जलसा जो है वो 8 सितंबर को होगा, क्योंकि एनओसी जो है वो जेल में पहुंचा दिया गया था। अब जो वो कहते हैं कि जो लेवल है राब्ते का, वो भी अगर मैं चीफ मिनिस्टर हूँ तो किसी अच्छे लेवल पे ही हुआ होगा ना राब्ता। वैसे पाकिस्तान में तो कोई बैद भी नहीं है सर, कुछ भी हो सकता है। हाँ, अब आप इस चीज़ को जब जहन में रख के आगे चलते हैं ना कि आगे क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, एक तो बड़ी दिलचस्प बात हुई है। देखिए, DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया है, और फिर आज जो 6 सितंबर को आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पैगाम है जो मीडिया के साथ शेयर किया यौम दिफाए पाकिस्तान के मौके पर, इन तीनों में जो रेटोरिक है, जो बेसिकली टेम्परेचर है, उसको मेरा ख्याल है नीचे लाने की एक डेलिब्रेट अटेम्प्ट नजर आती है। उसकी वजह पॉलिसी में तब्दीली है या उसकी वजह ऑप्टिक्स में तब्दीली है, ये डिटरमिन अभी नहीं किया जा सकता। ऑप्टिक्स में तब्दीली आप कैसे कहें? ऑप्टिक्स में तब्दीली इस तरीके से कि आप ने अगर तहरीक इंसाफ को क्रश करना है, फॉर एग्जांपल, ये आपने तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ही मुश्किल माहौल बनाना है, आप बनाते रहें, लेकिन आप उसको अनाउंस कर रहे हैं तो ये उसकी ऑप्टिक्स है कि आप बता भी रहे हैं कि नहीं छोड़ेंगे, 9 मई का तस्करा, डिजिटल टेररिज्म का तस्करा, इंतशारी टोला कहकर बुलाना, ये वो हार्ड टर्म्स थी जो इस्तेमाल की जा रही थी। डिजिटल टेररिज्म का तस्करा तो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिया से भी मिसिंग है। 9 मई का तस्करा उसमें मौजूद नहीं है। आज तो डिजिटल उसमें नहीं हुई है। अब हुआ क्या है, देखें, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया आया,
उसमें ये चीज़ें मिसिंग थी। उसके बाद DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें भी नहीं। उसमें भी ये मिसिंग है। अच्छा, एक इसमें बदकिस्मती का पहलू क्या है? क्वेश्चन आंसर में खैर थोड़ा बहुत जिक्र तो मुझे इसमें बदकिस्मती का सबसे बड़ा पहलू ये अंडरस्टैंड करने के लिए वी एज अ नेशन इस वक्त कहाँ खड़े हैं, वो ये है कि पाकिस्तान में शायद ही कोई शख्स हो जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये देखने में इंटरेस्टेड हो कि पाकिस्तान की फ़ौज ने बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ किस अज़म का अयादा किया है। लोगों का इंटरेस्ट उससे ज़्यादा इस बात में था कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, मौजूदा सियासी मंजरनामे के हवाले से क्या कहा है। ये खुलासा है इस बात का कि पाकिस्तान इस वक्त किस बड़े और संगीन मसले से दो चार है कि एक ऐसा मुल्क जहाँ पर बलूचिस्तान में जो कुछ अगस्त के आखिरी हफ्ते में हुआ और उसकी आफ्टर मैथ में अख्तर मैंगल के रेजिग्नेशन से लेके जो डेवलपमेंट्स होती हुई नज़र आ रही हैं, उस सूबे में जो पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, 45% पाकिस्तान है, वो सूबा जिसके वसाइल जो हैं वो पूरे पाकिस्तान को चलाने के लिए, खींचने के लिए काफ़ी हैं, जो वहाँ पर मादनी वसाइल है, बेशक जो उसकी स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से लेकर इन तमाम मामलात पे, वो एक अटल हकीकत है, वो पाकिस्तान को ड्राइव करने के लिए काफ़ी है। सिर्फ 1.5 करोड़ 1 करोड़ 40 लाख की आबादी उस सूबे के हवाले से एक मेजर चंक था, ना वो किसी पॉलिटिकल डिस्कशन का हिस्सा है, ना किसी टॉक शो का हिस्सा है, ना वो खबरों में उस तरीके से नुमाया है। अखबारात में तो आपने तस्करा देख लिया, लेकिन क्या किसी ने टॉक शो या डेडिकेटेड इस पर गुफ्तगू की कि पाकिस्तान की फ़ौज ने बलूचिस्तान के मसले के हवाले से उसके तर्जुमान ने क्या क्या कहा। ये है वो बदकिस्मती जिसका हम शिकार हैं। अब आ जाए उसमें जो ऑप्टिक्स थे, ऑप्टिक्स में जब ये आपने 3 मेन चीज़ें माइनस कर दी, जो उससे ये कम अज़ कम एहसास हो गया कि जो 22 अगस्त का CBM था, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर था, एतमाद साजी का कदम था, उसको शायद रेसिप्रोकेट किया गया। उसका जवाब अब ये दिया गया कि ठीक है, चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक जो जैसे चलाना चाह रहा है या चलेंगी, लेकिन एटलीस्ट उसके हवाले से जो बयानबाजी की वजह से हीट बढ़ती है, टेम्परेचर बढ़ता है, एक तो वो कंट्रोल किया गया। CBM ही था या महज एक फरीक की जानिब से ये तासुर कायम किया गया कि इस्टेब्लिशमेंट ने राब्ता किया है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के जो करीब लोग हैं, जो ज़राए से, सिक्योरिटी ज़राए से खबरें देते हैं, वो तो ये समझते हैं और वो इस तरह की खबरें दे रहे थे कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको मिसकंस्ट्रूट किया है, इस पूरी मूव को। वो जो जलसा मौखर करने की बात हुई थी, वो बेसिकली सोली जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस रोज़ जजमेंट अनाउंस होना थी मुबारक सानी केस की, जो उस वक्त एक बड़ा संगीन मसला, आपको मालूम है, मुल्क भर से जो मौलवी हजरात थे और मैं कराम थे, जो भी सारे लोग आए हुए थे, तो किसी इंतशार से बचने के लिए एक मूव की गई और उसमें कामयाब हुई रियासत भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा अहम पॉजिटिव रोल प्ले किया। ये पैगाम दिए जाने लगे कि उसका इसके साथ ताल्लुक नहीं है, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनको लचक दिखाई जा रही है। ये महज एक स्ट्रेटेजिक आप कह सकते हैं इशू था कि इस्लामाबाद में कोई ऐसा, क्योंकि शहर इक़्तिदार है और आपको मालूम है पूरी दुनिया की नज़र में होती है इस्लामाबाद के ऊपर, तो इस तरह का कोई वाक़या ना रोनुमा हो, इस वजह से ये काम किया गया। आप पाकिस्तान में रहते हैं? जी सर। अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं और आंखें और कान और दिमाग आपका खुला रहता है, तो आपको ये सवाल करने की, यानी जिसने भी ये थ्योरी मार्केट में फ्लोट की है, यानी किस नहीं, देखिए मेरा काम तो है ना सवाल करना, क्योंकि एक नैरेटिव बिल्ड किया गया है, तो वो जो नैरेटिव बिल्ड किया गया है जिसने किया है, वो हमें जरा इस बात को समझा दे कि क्या बैरिस्टर अकील ने कहा होगा अली अमीन गंडापुर को, बैरिस्टर अकील ने अप्रोच किया होगा आजम सवाती को, नहीं, उसमें तो एस्टेब्लिशमेंट ने राब्ता किया, और राना सनाउल्लाह ने या ख्वाजा आसिफ के कंट्रोल में था कि वो रातों रात अडियाला जेल का दरवाजा खुलवाते और वहां पर जाकर राना सनाउल्लाह का साहब को तो मैं अभी सुन रहा था, गालिबन आप ही के चैनल के ऊपर अलीना शिगरी साहिबा के प्रोग्राम में वो बात कर रहे थे कि ये DC वगैरह ने गालिबन दरवाजे खुलवाए हैं और मुलाकात की। बिल्कुल, DC ने, देखें मैं और आगे से एंकर्स का सवाल था कि DC कर सकता है ये, नहीं, तो मैं आपको फ्रैंकली बताऊं कि इस वक्त जो हमारी जो सियासी क़यादत है नून लीग की, उससे ज़्यादा शायद इख्तियार, यानी जब काम करने की बारी है, वो ऑपरेशन तो अल्टीमेटली उसने ही करना है ना, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने ही मंसूख किया था ना। ये फैसले जो है वो इस हुकूमत के पल्ले नहीं है, इस हुकूमत के पास नहीं है, ये सबको मालूम है।
وہ تو حالت یہ ہوئی ہوئی ہے کہ بچہ جمونہ گھوم جا گھوم گیا، جھوم جا جھوم گیا، وہاں پر تو صورتحال یہ چل رہی ہے۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے تو پھر آپ کسی اور دنیا میں رہتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ شہباز شریف ڈیسیجن میکر ہے یا مریم نواز اچھا ڈیسیجن ویسے ایک میکر بات ہے، ہمیں لگے نہ لگے تو شہباز شریف صاحب کو بھی نہیں لگتا، ہاں، شہباز شریف کو بھی نہیں لگتا۔ اب آ جائیں، دیکھیں یہ جو تھیوری ہے، ایک تو پہلی بات یہ تھیوری غلط ہے۔ اب دوسری بات یہ کہ دیکھیں جو این او سی ہے، وہ این او سی مل گیا تھا، 8 ستمبر کا اجازت نامہ مل گیا تھا، اس کا جو وینیو ملا ہے نا وہ بڑا زبردست ہے۔ یعنی ایک آئیڈیل، ٹیکنیکلی ایک آئیڈیل وینیو ہے، اگرچہ اس کے جو شرائط رکھی گئی ہیں 42 شرائط، وہ شرائط جو ہے وہ جس طرح جوئے شیر لانا ہوتا ہے بالکل اس کے مترادف ہے کہ آپ نے یہ بھی نہیں کرنا، یہ بھی نہیں کرنا، میوزک نہ ہو، فلانی چیز نہ ہو، 42 شرائط رکھی گئی ہیں کہ یہ نہ ہو۔ لیکن وینیو جو ملا ہے وہ پوائنٹ ہے جہاں پر خیبر پختونخوا سے آنے والوں کو بڑا وینیو وہ سوٹ کرتا ہے، اسلام آباد سے جانے والوں کو، راولپنڈی سے آنے والوں کو، اگرچہ اس کا راستہ جو ہے وہ بڑا ڈیفرنٹ کر دیا گیا، جی ٹی روڈ کو بند کر دیا گیا ٹورڈز دا وینیو۔ مارگلا ایونیو اسلام آباد کے رہنے والے استعمال کریں گے، مری سے آنے والے جو ہیں وہ لہترار روڈ اور یہ والا استعمال کرتے ہوئے کھنہ پل سے لیفٹ ہو جائیں گے، روات سے پھر وہ ایک روڈ لیں گے۔ سر یہ تو وہ روٹ ہے جو دیا گیا ہے، کیا یہ کھلا ہوگا اس دن؟ یہ سوال ہے۔ یہ سوال ہے، میرا خیال ہے کہ کھلا ہوگا۔ اور پشاور سے جو سنگجانی ہے وہ موٹر وے سے آئیں گے؟ جی موٹر وے سے آئیں گے، اور جو جی ٹی روڈ سے آ رہے ہیں وہ ٹیکسلا اور واک اینڈ سے پہلے والے جو ٹول پلازاز ہیں وہاں سے موٹر وے پہ شفٹ ہوں گے، اور سارے کے سارے آرمی ویلفیئر ٹرسٹ AWT میں انٹر اس دن ہم پھر وہیں ہوں گے۔ ہاں، وہ وہاں سے اتریں گے، اترنے کے بعد ایک اور جگہ بھی ہے۔ ہاں بالکل، ایک اور جگہ بھی ہے، میں آپ کو انشاءاللہ وہاں پہ دعوت بھی کروں گا۔ تو وہ پوائنٹ رکھا گیا ہے۔ جلسہ گاہ جو ہے وہاں سے تقریباً 2 کلومیٹر بنتی ہے، 2.25 کلومیٹر بنتی ہے۔ ایک وہ پسوال روڈ ہے جو اس جگہ پر سنگجانی بازار کے اس کارنر پر آتا ہے، دوسرا پنڈ نشہری روڈ ہے جو سرور خان کے گاؤں سے اس طرف آتی ہے۔ صحیح ہے۔ تو لوگوں کو لانا، اور پھر ایک ہیوج پلیس ہے جہاں پر آپ لاکھوں کا مجمع بھی اکٹھا کر سکتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ اس کو یہی ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف کے رابطوں کا ہی یا اس بریک تھرو جو ہو گیا تھا، ایک چھوٹا سا بریک تھرو آپ اس کو سمجھ لیں۔ لیکن اب آئیں ذرا حقیقت کی طرف۔ یہ تو وہ چیزیں تھیں جو ان فیور جاتی ہیں اس تھیوری کے کہ 22 اگست کو جو کچھ ہوا اس نے شاید بہت زیادہ فضا بہتر کر دی ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اب آ جائیں جو چیزیں، کیونکہ عمران خان صاحب کی مسکراہٹ بڑی معنی خیز تھی ایک سوال کے جواب میں، مسکراہٹ اور سب کچھ تھا، لیکن پھر اب لوگوں نے باقی نہیں نوٹ کیا، کیا اس کے بعد سے عمران خان نے آرمی چیف کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیا؟ جو نام لے کے انہوں نے باتیں کی ہیں وہ موجود ہیں۔ انہوں نے آرمی چیف کے متعلق بات کی ہے، انہوں نے جو اس وقت کرنٹ ملٹری لیڈرشپ ہے اس کے حوالے سے گفتگو کی ہے۔ اب جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہے اس کے اوپر بھی بڑا اسٹرانگ رد عمل دیا، نواز شریف کے حوالے سے، لندن پلان کے حوالے سے، اور پھر آج عمران خان نے جو، یعنی کہ ظاہر ہے کہ لوگ دیکھیں گے اس وقت تاریخ تبدیل ہو چکی ہوگی، 7 ستمبر کا آغاز ہو گیا ہوگا، لیکن اس میں بھی عمران خان نے جو بات کی ہے کہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ فوج اس معاملے میں غیر سیاسی ہے، نیوٹرل ہے، یا اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے، اس میں عمران خان نے کیا کہا؟ اس میں عمران خان نے کہا ہے کہ اگر فوج کا کوئی سیاسی ایجنڈا یا اس طرح کا معاملہ نہیں ہے یا سیاست سے پیچھے ہٹ گئے ہیں تو پھر اڈیالہ جیل میں کرنل اور میجر کی بات جو ہے وہ پھر یہ کیوں کنٹرول کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں۔ تو یہ سوری میں اس سے بات بھول جاؤں گا، میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں۔ کل ہم نے ایک ویڈیو میں بات کی تھی کہ کیا پتہ قاضی فائز عیسی صاحب عمران خان صاحب کی طرف بندہ بھیجیں، اور اس آرڈر میں اس کا ذکر ہے، تو وہ آرڈر میں آج ذکر نہیں ہے، کسی بندے کو وزٹ کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا۔ ہاں تو وزٹ کرنے کے لیے نہیں بھیجیں گے۔ اب آج دیکھیں جو فیض حمید کا معاملہ ہے وہ فوکس تھا اس پریس کانفرنس کا، جو کہ اچھا کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیے میں بھی خود احتسابی کا پورے پیراگراف موجود تھا، دیٹ واز اباؤٹ جنرل فیض حمید۔ پھر ایک لمبا اور بڑا پورشن ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں فیض حمید کے متعلق تھا۔ بالکل تھا۔ اب اس میں بھی سوال ہے کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہوگا یا نہیں، ان کو لنک کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا۔ دیکھیں عمران خان آلریڈی کہا ہے، عمران خان تو جیل میں ہے، عمران خان کے جیل سے باہر نکلنے کی فی الوقت آپ کو کوئی صورت نظر آ رہی ہے؟ جواب ہے نہیں نظر آ رہی۔ کیا عمران خان کو اصل سوال ہے کہ اس قسم کا کوئی ملٹری ٹرائل سوٹ کرتا ہے؟ آنسر از یس، عمران خان کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ ان کے خلاف ملٹری ٹرائل سٹارٹ ہو جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے پوری دنیا کا میڈیا، میں آئی کین ٹیل یو
کہ جو یورپین میڈیا ہے، برٹش میڈیا ہے، امریکن میڈیا ہے اور وہاں کی جو پارلیمنٹس ہیں وہاں پر یہ معاملہ جس شدت کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور جو یورپین یونین سے، یو این سے اور ان جگہوں سے، آپ دیکھیں نا آربیٹریری ڈیٹینشن کی جو کمیٹی تھی اس نے ایک اپنی پوری اس کے اوپر لمبا چوڑا سٹیٹمنٹ جاری کیا، انسانی حقوق کونسل سے پھر آپ کو پتہ ہے کہ چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی. تو ایک میرا خیال ہے کہ یہ بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈالنے والی بات ہے کہ اگر آپ نے ملٹری ٹرائل. کل ایک عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کے سینئر رکن سے بات ہو رہی تھی، ان سے پوچھا گیا، میں نے یہ پوچھا کہ آپ لوگوں نے یہ درخواست کیوں دائر کی ہے ممکنہ ملٹری ٹرائل کے اگینسٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں؟ تو انہوں نے کہا کہ وی ڈونٹ اگری ود اٹ. اور جب درخواست دائر کی گئی تو پاکستان تحریک انصاف میں موسٹلی یہ رد عمل آیا کہ ہمیں یہ نہیں کرنی چاہیے، اور میری اطلاعات کے مطابق شاید عمران خان صاحب واز آلسو ناٹ ہیپی ڈوئنگ اٹ. وہ شاید ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ حفظ ماتقدم کے طور پر کر لی گئی ہے، ادروائز ان کا یہ ماننا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا کہ یہ حق میں جائے گا اگر اس طرح کا فیصلہ کیا جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب. نہیں، انٹرنیشنلائز کرنے میں، اس کی میڈیا ہائپ کریٹ ہونے میں، اس کے اوپر انٹرنیشنل میڈیا کا فوکس کریٹ ہو جانے میں تو ہیلپ کرے گا، لیکن عمران خان کو تو سوٹ نہیں کرے گا کیونکہ وہاں پر تو چٹ منگنی پٹ پہ آ کے مصداق جو ہے وہ سارا معاملہ آ جائے گا. اب اس ساری تھیوری کو جوڑ دیتے ہیں. دیکھیں ایک بات بڑی لکھی پڑی ہے، اور اگر کسی کو یہ لگتا ہے میرے خیال میں کہ فیض حمید کے خلاف جو کارروائی کا فیصلہ ہے وہ اب کورٹ مارشل اور اس میں سزا کے بغیر ٹل جائے گا تو وہ شروع ہی نہ ہوتا. اگر سزا نہ ہونی ہوتی، اگر ان کے خلاف تادیبی کارروائی نہ ہونی ہوتی تو یہ سارا معاملہ شروع ہی نہ ہوتا. ان کے خلاف کوئی نہ کوئی ایسے ایویڈنس اور چیزیں موجود ہیں جو کہ ایکشنیبل ہے اور اس کے نتیجے میں یہ معاملہ ہو جائے گا. اب جو ہے وہ جس حد تک یہ معاملہ پہنچ چکا ہے، یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن ہوتا ہے. اصل چیز یہ ہے کہ اعتماد جو ہے، جو اعتماد کی کمی ہے دونوں سائڈز میں. لڑائی میں دیکھیں ارریلیونٹ ہے مسلم لیگ نون. اس لڑائی میں مسلم لیگ نون کا کردار جو ہے وہ شامل باجا کا ہے، وہ یا وہ جو ایکسٹراز مووی ہوتی ہے نا، مووی میں ہیرو اور ولن یا دو فریقین کی لڑائی ہو رہی ہوتی ہے اور اس میں ڈائیلاگز ہوتے ہیں، کلائمیکس، ڈراما، سب کچھ ہوتا ہے. اس میں پھر ایک کردار ہوتا ہے جو آخری صف میں لیفٹ سائیڈ کے اوپر بغیر کوئی ڈائیلاگ بولے مر جانے والا ایک کردار ہوتا ہے. تو اسی قسم کا جو ہے نا غیر ضروری سا کردار ہے. نون لیگ اس میں بڑی زیادتی کر رہے ہیں آپ. ویسے نہیں، اس میں زیادتی والی کیا بات ہے؟ آپ بتا دیں کہ نون لیگ والے ہمارے ناظرین ناراض ہو جائیں گے. ہاں، البتہ ان کا چہرہ ہے، ان کا فیس جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے اور اسی پہ دیکھیں وہ استعمال نہیں ہو رہا، انہوں نے دیا ہے نا اپنا چہرہ. کل کو میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ کل کو جب یہ معاملہ سلجھ جائے، اگر دوبارہ سے شیر و شکر ہو جائیں پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ جیسے ماضی میں تھے، تو اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی تو ایک پیج پہ ہو جائیں گے. ان کی تو دشمنی نہیں چلے گی. تو دشمنی ہوگی کس کی؟ رگڑا کس کا لگے گا؟ مسلم لیگ نون کا. 4 سال پہلے لگ رہا تھا. ہاں، تو یہ پاکستان کی سیاست کی بدقسمتی ہے نا. بالکل ایسے ہی. یہی رولز سوئچ ہو جائیں گے. اصل بات یہ ہے کہ آپ اس کو، یہ جتنی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں نا، آپ ان کو صرف بیبی سٹیپس کہہ سکتے ہیں. یعنی آپ نے کسی ایک بڑے نتیجے پر پہنچنے کے لیے، پاکستان، یہ تھیوری تھی نا، پاکستان اور انڈیا کے درمیان دشمنی اس عروج پر ہے، اس نہج پر ہے کہ وہ دیکھیں نا، وہ معاملہ تو حل ہو ہی نہیں سکتا جناب، کشمیر والا معاملہ. تو ایک سوچ درمیان میں یہ آئی تھی کہ بھائی بیبی سٹیپس شروع کر دیں. سی بی ایمز، وہ جی سمجھوتا ایکسپریس سٹارٹ کر لیں، وہ جناب اٹاری واگا اور چکوٹھی اور فلاں بارڈر پوائنٹ کھول لیں، کلچرل ایکسچینجز شروع ہو جائیں، یہ 6-7 چیزیں شروع ہو جائیں گی، اعتماد سازی کے اقدامات شروع ہو جائیں گے، تو دشمنیاں کم از کم اتنی کم ہو جائیں گی کہ ایک ورکنگ ریلیشن شپ بن جائے گا. میرا خیال ہے کہ وہ سوچ پریویل کر رہی ہے. اور ایونچولی دیکھیں پاکستان کی پولیٹیکل ریالٹی ہے، پاکستان تحریک انصاف، اور تحریک انصاف کو آن بورڈ جس بھی لیول پہ اور سطح پہ کرنا ہے اس کے کیے بغیر اس سسٹم کو چلانا فی الوقت، کم از کم فی الوقت آپ کو ممکن نظر نہیں آتا کہ اس حکومت کو یہ پھر اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس دفعہ میڈیا بھی حیران کن طور پر ایک طویل عرصے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو کوریج دینے جا رہا ہے. اس جلسے کو کوریج بھی دینے جا رہا ہے، جلسے کی اجازت بھی مل گئی ہے. اپیرنٹلی اس کے راستے میں کوئی رخنا بھی نہیں ڈالا جائے گا یا ڈالا جانے کا امکان ہے. یہ وہ سارے انڈیکیٹرز ہیں جو ایک پازیٹیو چیز کو بتاتے ہیں. لیکن میری اپنی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے ٹو کنکلوڈ دا ڈسکشن کہ جس قدر بد اعتمادی موجود ہے، جتنا
ٹو ڈو لسٹ یا جسے کہتے ہیں کہ دیکھیں جو تحریک انصاف کے ممکنہ طور پر یہ عمران خان کے کم بیک کی صورت میں جو بڑے سنگین سوالات ہیں ان کا آپ کے پاس ابھی جواب نہیں ہے نا. یہاں پر تو سچویشن یہ نہیں ہے کہ ایک تمام فریقین کے لیے ایک ون ون سچویشن کریٹ ہو جائے. عمران خان کی جیت چند ایسے انڈیویجولز کی شکست کے ساتھ مشروط ہے جس کی وجہ سے آپ یہ فائنل جو آؤٹ کم جس کی طرف آپ سوچ رہے ہیں وہ کم از کم ممکن نظر نہیں آتا. بہرحال ہم اس کو ایک نقطۂ آغاز کے طور پر تو لے ہی سکتے ہیں. جو ایک طویل عرصہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح دیوار کے ساتھ لگایا گیا ایک سیاسی جماعت کو، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیزیں اگر بہتری کی طرف آ رہی ہیں تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہوگا فارورڈ. اور سینٹی ہم دعا کرتے ہیں کہ مسٹ بی ویل. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی. مجھے اور عیسیٰ نقوی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.